وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كنت مولاه فعلي مولاه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: انا مدينة العلم وعلي بابها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الفاطمة بذات مني، من آذاها فقد آذاني. صدق الله ورسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے واجب الاحترام غیور نوجوانوں اور دوستو، آج کا یہ پروگرام انتہائی اہمیت کا حامل ہے. میں انشاءاللہ آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، تھوڑے سے وقت میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جلیل القدر بھائی اور داماد حضرت علی کا انشاءاللہ ذکر ہوگا. میرے دوستو، آپ کو معلوم ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اسلام میں بہت بڑی فضیلت ہے. یہ بات ذرا ذہن میں رکھیں، 124,000 انبیاء کے بعد، ابو بکر، عمر، عثمان کے بعد کائنات میں سب سے اونچا درجہ علی کا ہے رضی اللہ. یہی صحیح معیار ہے، ورنہ حضرت علی کے بارے میں جو بات حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمائی تھی، اگر وہ بات آپ کے اور ساری دنیا کے ذہن میں ہو تو کوئی دنیا کا فرقہ گمراہ نہیں ہو سکتا. حضور نے فرمایا: اے علی، تیری مثال عیسیٰ بن مریم کی ہوگی. صحابہ حیران ہوئے کہ حضور نے علی کی مثال عیسیٰ بن مریم کی فرمائی. اے علی، تیری مثال عیسیٰ بن مریم کی ہوگی کہ جس کے ساتھ ایک طبقے نے بغض رکھا اور ایک طبقے نے عیسیٰ کو خدا بنا دیا. عیسیٰ کی وجہ سے دو طبقے گمراہ ہوئے، تیری وجہ سے بھی امت میں دو طبقے گمراہ ہوں گے. دنیا نے دیکھا کہ یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم پر تہمت لگائی اور عیسیٰ علیہ السلام کو برا کہا. عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں نعوذ باللہ ذلیل انسان تک لکھا، لیکن دوسری طرف عیسائیوں کو دیکھو کہ انہوں نے عیسیٰ کو اتنا بڑھایا کہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا بنا دیا. حضور نے فرمایا: نہ یہودی جنت میں جائے گا نہ وہ عیسائی جنت میں جائے گا جو تجھے خدا کا بیٹا عیسیٰ کو بناتا ہے. اے علی، تیری مثال میری امت میں یہی ہوگی. آج دنیا کے اندر ایک فرقہ تبت اور بلتستان میں رہتا ہے جو علی کا نام جوتے کے نیچے لکھنا فخر سمجھتا ہے، علی کو بزدل بناتا ہے، علی کو برا کہتا ہے. ایک طبقہ حضرت علی کا نام جوتے میں رکھتا ہے اور دوسرا طبقہ علی کو مشکل کشا کہتا ہے، علی کو حاجت روا کہتا ہے، علی کو معصوم علی الخطا کہتا ہے، علی کو خدا کی مسند پہ بٹھاتا ہے، علی کو نبوت کی مسند پہ بٹھاتا ہے، علی کو اس کے اپنے مرتبے سے اونچا کر کے دنیا کے سامنے پیش کرتا ہے. حضور نے فرمایا: علی، تیری وجہ سے دو فرقے گمراہ ہوں گے، جو تجھے بڑھائے گا ضرورت سے زیادہ وہ بھی جہنم میں جائے گا، جو تجھے گھٹائے گا ضرورت سے زیادہ وہ بھی جہنم میں جائے گا. آج تجزیہ کر کے دیکھو، ایک شیعہ کا فرقہ ہے جو علی کو خدا بناتا ہے، مشکل کشا کہتا ہے، ایک خارجیوں کا فتنہ ہے جو علی کا نام جوتوں میں رکھتا ہے، لیکن درمیان میں ایک طبقہ اہل سنت کا ہے جو علی کو نہ خدا بناتا ہے نہ برا کہتا ہے، علی کو چوتھے نمبر پہ رکھتا ہے، علی کو دنیا میں اونچا مقام بتاتا ہے، علی کی عظمت کو دنیا میں بلند کرتا ہے. اور وہ طبقہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ علی مشکل کشا نہیں، علی حاجت روا نہیں، علی معصوم علی الخطا نہیں، لیکن علی شہر علم کا تاجدار، علی اقلیم زہد کا شہریار، علی سلطنت فکر کا، سلطنت فقر کا بادشاہ ہے، علی علم صرف اور نحو کا بانی ہے، علی چاروں نقشبندی، سہروردی، قادری اور چشتی سلسلوں کا بانی ہے. علی اسلام کی تاریخ کا وہ درخشندہ ستارہ ہے کہ جس سے بہتر فیصلہ کرنے والا مدینے میں کوئی نہیں تھا.
علی وہ انسان ہے کہ جس کو پیغمبر نے اپنی بیٹی عطا فرمائی، علی وہ انسان ہے جس نے بچپن میں سب سے پہلے نبی کا کلمہ پڑھا، علی وہ انسان ہے کہ جس نے 27 جنگوں میں ایک جنگ جنگ تبوک کے علاوہ ہر جنگ میں پیغمبر کے جو علی ہم رکاب رہا، علی وہ انسان ہے جس نے غزوہ خندق میں عمر بن عبد ود کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، علی وہ انسان ہے کہ جس نے خیبر کے اندر مرحب کا سر اڑا دیا، علی وہ انسان ہے جس نے خیبر کے اندر ایک کوٹ فتح کر کے دنیا کو بتا دیا کہ 40 آدمی جو دروازہ اکھاڑ نہ سکتے تھے علی نے اس کو اکیلے اکھاڑ کر ہاتھوں پہ اٹھا لیا، اور دنیا نے کہا کہ علی سے بہتر اور علی سے بہادر اس وقت کوئی نہیں۔ علی وہ عظیم انسان ہے جو مرحب کے ساتھ میدان میں اترتا ہے، علی وہ انسان ہے جو مرحب کے ساتھ پہلوانی پہ آتا ہے۔ تو میرے دوستو، جب علی اور مرحب کی پہلوانی ہوتی ہے، دنیا نے دیکھا کہ وہ مرحب کہتا ہے کہ میں اتنا بڑا پہلوان ہوں، میری 50 سال کی عمر ہے، تو کل کا بچہ میرا کیا مقابلہ کرے گا؟ تو علی نے جواب دیا تھا، انا الذی سمتنی امی حیدرا کلیت غابات کلیہن نظرا، او لوگو میں او مرحب یاد رکھ، میں وہ علی جس کی ماں نے جس کا نام حیدر رکھا ہے، میں وہ علی ہوں کہ جس طرح ایک جھاڑی کے اندر سے شیر نکل کر حملہ آور ہوتا ہے، اس طرح میں حملہ آور ہوں گا اور تیرے قدموں کو کاٹ دوں گا، تیری بہادری کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ اور جس وقت علی نے اس مرحب کو گرایا تو اس مرحب نے بڑی عجیب بات کہی، اس نے کہا کہ یہ شکست فاش مجھ کو آج پہلی بار ہے، معلوم ہوتا ہے کہ تو ہی حیدر کردار۔ حضرت علی کے بارے میرے دوستو ایک بات تصدیق تک پہنچی ہے، اس پر بعض لوگوں نے کلام کیا ہے، لیکن عام طور پر مورخین اور محدثین نے اس بات کو قبول کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے۔ حضرت علی کل 4 بھائی ہیں، ابو طالب ان کے والد ہیں، ابو طالب کا نام ہے عبد مناف، علی کے بڑے بھائی کا نام ہے طالب جو فوت ہو گئے تھے پہلے ہی، دوسرے بھائی ہیں جعفر، تیسرے بھائی ہیں عقیل، اور چوتھے خود علی ہیں، علی سب سے چھوٹے بھائی ہیں۔ علی کی پیدائش خانہ کعبہ میں ہوئی ہے، اور خانہ کعبہ میں اس مقام پر ہوئی ہے، خانہ کعبہ میں ان دنوں میں حضرت علی کی پیدائش ہوئی ہے کہ جس وقت خانہ کعبہ میں 360 بت رکھے جاتے تھے، 360 بتوں کی پرستش ہوتی تھی۔ حضرت علی کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد ہے، فاطمہ بنت اسد کسی کام کی غرض سے وہاں گئی ہوگی اور وہاں بچہ پیدا ہو گیا، تو خانہ کعبہ میں پیدائش یہ ایک اتفاقی بات ہے۔ بعض لوگ مبالغہ کرتے ہیں، جس طرح وہ مبالغہ کر کے علی کو مشکل کشا بنا دیتے ہیں، علی کو حادث روا کہہ دیتے ہیں، اسی طرح وہ حضرت علی کی اس بات کو کہ علی خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے اس بات کو بہانہ بنا کر کہتے ہیں کہ جی شیر خدا علی خانہ کعبہ میں پیدا ہوا، جو کعبے میں پیدا ہو خلیفہ اول وہی ہوتا ہے۔ ان پاگلوں کو یہ پتا نہیں کہ کعبے میں پیدا ہونا فضیلت نہیں ہے، کعبے میں پیدا ہونا ایک اتفاقی بات ہے، کعبے میں پیدا ہونا اگر فضیلت کی جگہ ہوتی تو خدا اپنے پیغمبر کو بھی کعبے میں پیدا کرتا، خدا اپنے نبی کو بھی کعبے میں پیدا کرتا۔ 1,24,000 نبی کعبے میں ہی پیدا ہوتے، اگر کعبے میں پیدا ہونا عظمت کی دلیل ہوتی تو آمنہ کا در یتیم اپنے گھر میں پیدا نہ ہوتا، وہ بھی کعبے میں پیدا ہوتا، آمنہ بھی کعبے میں آتی، حضور کی پیدائش بھی وہاں ہوتی۔ اور بھائی کعبے کے اندر پیدا ہونا ایک اتفاقی بات ہو سکتی ہے، اس لیے کہ کعبہ کوئی میٹرنٹی ہوم تو نہیں تھا، کعبہ کوئی ولادت خانہ تو نہیں تھا، کعبہ تو عبادت خانہ تھا۔ تو عبادت خانے میں ایک عورت کسی کام سے آتی ہے، وہاں بچہ پیدا ہو جاتا ہے، تو اس کو آپ فضیلت کی بات سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ اصل میں یہ انہی لوگوں کا ڈھونسلا ہے کہ جن کے نزدیک علی کا درجہ نبی سے بھی بلند ہے، جو علی کا درجہ نبی سے اونچا کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ دعویٰ کرانا چاہتے ہیں کہ دیکھو بھئی نبی تو کعبے میں پیدا نہیں ہوئے اور علی کعبے میں پیدا ہوئے، اس لیے علی کا مقام نبی سے بھی زیادہ ہے، اور حضور پہلے فرما چکے ہیں علی تیری وجہ سے وہ فرقہ بھی گمراہ ہوگا جو مبالغہ کرے گا محبت میں، وہ بھی گمراہ ہوگا جو مبالغہ کرے گا تیرے اختلاف میں۔ میرے دوستو، یہ پیغمبر علیہ السلام نے اسی وقت اس فرقے کو گمراہ کر ثابت کر دیا تھا، اس لیے یہ ولادت کی بات کو کوئی خلافت پر قیاس کرے، ولادت کی بات کو کوئی علی کے پہلے نمبر پر قیاس کرے، اس سے بڑا دھوکہ اور اس سے بڑا جھوٹ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ علی کعبے میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے۔ حضرت علی کی پیدائش 13 رجب کو حضور علیہ السلام کی بعثت سے، یعنی جب حضور نے نبوت کا دعویٰ فرمایا، اس سے 6 سال پہلے، ایک روایت میں ہے کہ 8 سال پہلے، علامہ سیوطی نے یہاں تک لکھا ہے کہ 7 سال پہلے،
صحیح روایت یہ ہے کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی بعثت سے 6 سال پہلے پیدا ہوئے، یعنی جس وقت حضور نے نبوت کا دعویٰ کیا اس وقت علی کی عمر 6 سال تھی، حضرت علی 6 سال کے بچے تھے، اور 6 سال کے بچے کے سامنے جب حضور کے کلمے کی بات آئی تو حضرت علی نے پہلے فرمایا کہ میں اپنے والد سے پوچھوں گا، والد نے کہا تیری مرضی ہے تو اچھی بات ہے، اگر ماننا چاہتا ہے مان لے، نہیں ماننا چاہتا تو کوئی مجھے عذر نہیں ہے، مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے۔ گویا کہ ایمان لانے میں اس بچے نے جس کی عمر 6 سال ہے اپنے والد سے پوچھ لیا، ٹھیک ہے بھائی بچے نے سب سے پہلے کلمہ پڑھ لیا، پہلے بھی مان لیتے ہیں، لیکن علی المرتضیٰ کے 6 سال کی عمر کا کلمہ، یہ تو تمہیں یاد آتا ہے کہ علی نے 6 سال کی عمر میں کلمہ پڑھ لیا اور علی پیغمبر کا سب سے پہلا کلمہ پڑھنے والا تھا، لیکن ایک بات پر تو غور تم نے کیا ہوتا کہ علی کی عمر تو 6 سال ہے اور 6 سال کا بچہ حضور کے گھر سے کھاتا پیتا ہے، جس کے گھر سے کھاتا پیتا ہے اس کا اگر وہ کلمہ پڑھ لے گا تو کوئی بڑی بات بھی نہیں بنتی۔ اس لیے جس نے بڑی بات کا دنیا کے سامنے اظہار کیا کہ وہ ابو بکر صدیق ہے جس کی عمر 38 سال ہے اور کپڑے کا سب سے بڑا تاجر ہے، اس کے کلمہ پڑھنے پر تمہیں تعجب نہیں ہوتا، علی کے 6 سال کی عمر میں کلمہ پڑھنے پہ تعجب ہوتا ہے۔ اور مرتبہ اپنا ہے، کہو مرتبہ، مرتبہ اپنی جگہ موجود ہے، اس میں کیا شک ہے کہ علی نے 6 سال کی عمر میں نبی کا کلمہ پڑھا، لیکن علی کے 6 سال کی عمر میں کلمہ پڑھنے سے تعجب اس لیے نہیں ہوتا کہ جس کے گھر سے کھاتے ہیں اسی کا کلمہ پڑھا۔ پھر ایک اور بات ہے، صرف حضرت علی کی بات نہیں، حضرت خدیجہ کی بھی بات ہے کہ حضرت خدیجہ حضور کی بیوی ہے، حضرت خدیجہ نے تو علی سے بھی پہلے نبی کا کلمہ پڑھا، تو بیوی نے شوہر کا کلمہ پڑھ لیا کوئی بڑی بات نہ ہوئی، ام ایمن حضور کی رضائی والدہ ہے تو والدہ نے بیٹے کا کلمہ پڑھ لیا کوئی بڑی بات نہ ہوئی، زید بن حارثہ حضور کے غلام ہے، غلام نے آقا کا کلمہ پڑھ لیا کوئی بڑی بات نہ ہوئی، اور بچہ کلمہ پڑھے بڑی بات نہیں، بیوی کلمہ پڑھے بڑی بات نہیں، اور غلام کلمہ پڑھے بڑی بات نہیں، ماں بیٹے کا کلمہ پڑھے بڑی بات نہیں۔ اس لیے ابو جہل کو ان کے کلمہ پڑھنے پہ تکلیف نہیں ہوئی، عتبہ کو تکلیف نہیں ہوئی، شیبہ کو تکلیف نہیں ہوئی، لیکن جس وقت ایک کپڑے کا تاجر ابو بکر محمد کی جھولی میں آتا ہے تو مکہ کی گلیوں میں کوہرام مچ جاتا۔ کلمہ پڑھنے میں میرے دوستو حضرت علی کی فضیلت اپنی جگہ، حضرت علی کی فضیلت۔ ایک میں بات تقریر شروع کرنے سے پہلے یہ آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل ہی انشاءاللہ میں اس تھوڑے سے وقت میں بیان کروں گا، لیکن حضرت علی کے فضائل کے بارے میں جو غلط فہمیاں ہمارے لوگوں میں ہیں، مثلا ایک یہ غلط فہمی ہے پیدائش کے بارے میں کہ پیدائش کو بنیاد بنا کر پہلی خلافت کی بات کرتے، یہ بھی جہالت ہے، اور ایمان پہلے لائے اس کو بنیاد بنا کر پہلی خلافت کی بات کرتے، یہ بھی پرلے درجے کی جہالت ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بات ہے، توجہ کریں، حضور نے فرمایا الفاطمہ بعزت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو تنگ کیا اس نے محمد مصطفیٰ کو تنگ کیا۔ ایک راسدی مجھے کہنے لگا کہ یہ بات حضور نے ابو بکر کے بارے میں فرمائی ہے، حضور کو پتا تھا کہ ابو بکر نے میری بیٹی فاطمہ کو تنگ کرنا ہے، اس لیے حضور نے پہلے ہی فرما دیا کہ جس نے فاطمہ کو تنگ کیا اس نے مجھے تنگ کیا۔ میں نے کہا حضور کو علیحدہ حدیث بیان کرنے کی کیا ضرورت تھی، ابو بکر تو ہر وقت نبی کے ساتھ تھے، حضور پہلے ویسے ہی ابو بکر کو فرما دیتے کہ ابو بکر دیکھنا میری بیٹی کو کچھ نہ کہنا، ویسے ہی فرما سکتے تھے، لیکن حضور کو یہ فرمانے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن جہالت کی حد ہو گئی کہ الفاطمہ تو بعزت منی، کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو تنگ کیا اس نے مجھے تنگ کیا، یہ حدیث فرمائی کس کے لیے؟ لیکن فٹ ابو بکر صدیق پر کر دی گئی۔ حضرت آپ کو پتا ہے کہ یہ حدیث حضور نے کس موقع پہ فرمائی؟ کہ جب حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت فاطمہ ناراض ہو کر اپنے گھر چلی آئیں، حضور نے پوچھا فاطمہ کیوں ناراض ہے، تو فرمایا حضرت فاطمہ نے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے ابا جان جس گھر میں رہتی ہوں اسی گھر میں اگر آپ کے دشمن کی بیٹی رہے تو پھر کیا میرا گزارا ہوگا؟ حضور نے فرمایا کیا بات ہے؟ فرمایا حضرت فاطمہ نے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس گھر میں رہتی ہوں اس گھر میں علی المرتضیٰ ابو جہل کی لڑکی کو لانا چاہتے ہیں، اور علی المرتضیٰ نے آپ کے چچا داد بھائی نے ابو جہل کی لڑکی سے منگنی کر لی ہے، منگنی ہو چکی ہے، نکاح کی بات ہو چکی ہے، اور جس گھر میں ہوں اس گھر میں ابو جہل کی لڑکی آئے گی تو کیا بنے گا؟ جس وقت حضرت فاطمہ نے یہ بات حضور کو بیان فرمائی اسی وقت حضور نے حضرت علی کو بلا کر فرمایا، اے علی تجھے پتا نہیں الفاطمہ تو بعزت منی من آزاها فقد آزانی، کہ فاطمہ محمد کے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو تنگ کیا اس نے مجھے تنگ کیا۔ جب حضور کی حدیث حضرت علی نے سنی تو اسی جگہ پر شادی کا ارادہ ترک کر دیا، چنانچہ حضرت فاطمہ کی پوری زندگی میں حضرت علی نے کسی اور بیوی سے نکاح نہیں کیا۔ یہ بھی حضرت علی کا اعزاز ہے کہ پیغمبر کی خواہش پر علی نے عمل کیا۔ حضرت علی کی فضیلت تو یہ بنے گی کہ علی المرتضیٰ نے نبی کی خواہش پر عمل کیا، نبی کے حکم پر عمل کیا، نبی کو ناراض نہیں کیا، اپنی خواہش کو قربان کر دیا، لیکن پیغمبر کی خواہش پر علی نے عمل کیا۔ لیکن حدیث غلط محمل میں مستعمل ہوتی الفاطمہ تو بعزت منی۔ اور اس کے علاوہ میرے دوستو ایک بات ذہن میں آپ کے رہنی چاہیے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام 4 باتوں میں تمام صحابہ سے بلند ہے۔
حضرت علی کا مقام چار باتوں میں سب سے زیادہ بلند ہے. ایک بات کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ بچپن میں حضور کے گھر پرورش پاتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ اعزاز اور کسی کو نہیں ملا کہ کسی نے نبی کے گھر پرورش پائی ہو, نبی کے گھر سے کھایا ہو. دوسری فضیلت حضرت علی کی ہے کہ حضرت علی سے اچھا فقیہ کوئی نہیں تھا. کئی مسئلے ایسے ہوتے کہ حضور کے پاس فیصلہ آتا, حضور فرماتے اس کا فیصلہ علی کرے گا. کئی ایسے مسئلے ہوتے کہ ابو بکر صدیق کے دور میں کوئی مسئلہ اگر پیش آتا, ابو بکر فرماتے فیصلہ علی کرے گا. عمر فاروق کے دور میں کئی ایسے مسئلے پیش آئے کہ حضرت عمر نے حضرت علی کو فیصلے کے لیے کہا. تو دوسری بات یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ہو سب سے بڑے فیصلہ کرنے والے, یہ دوسرا اعزاز ہے. تیسری بات جو سب سے اہم ہے, حضور علیہ السلام کی وہ حدیث ہے, حضور نے فرمایا اما ترضى یا علی ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ, اے علی تو میرے لیے اس طرح جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون ہے, یعنی جس طرح موسیٰ کا بھائی ہارون تھا اسی طرح میرے لیے تو ہے. یہ اعزاز اور کسی کو نہیں کہ حضور نے کسی نبی کا ذکر کر کے اس کے ساتھ مشابہت فرمائی ہو. یہ حضرت علی کے بارے میں پیغمبر علیہ السلام نے مشابہت فرمائی ہے کہ علی تو میرے لیے اس طرح ہے جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون. لیکن اس حدیث سے لوگوں نے مطلب غلط لیا کہ دیکھو موسیٰ کے بعد چونکہ ہارون کا درجہ تھا اس لیے حضور کے بعد درجہ علی کا ہونا چاہیے اس حدیث کی بنیاد پر. لیکن اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہی حضرت ہارون علیہ السلام فوت ہو گئے تھے, ٹھیک, حضور موسیٰ علیہ السلام کے بعد پھر ہارون آئے تو درجہ کیسے بعد میں ہو گیا. اور آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ حدیث حضور نے کس موقع پر فرمائی. حضور علیہ السلام نے جنگ تبوک کے موقع پر حضور نے فرمایا علی مدینہ منورہ میں جنگ تبوک میں تو میرا جانشین ہے, میرا قائم مقام ہے. علی مدینے میں رہ گئے. جب وہ لشکر چلا گیا جنگ تبوک والا جس کی تعداد 30,000 تھی, 250,000 رومیوں کے ساتھ جس کا مقابلہ تھا, تو حضرت علی سے مدینہ کی عورتوں نے کہا کہ اے علی آپ اتنے بہادر ہیں, آپ کو پیغمبر یہاں عورتوں میں چھوڑ کر چلے گئے, یہ بات بہادری کے خلاف ہے, آپ کی جرت کے خلاف ہے. حضرت علی کو اتنا جوش دلایا جہاد کا کہ حضرت علی نے مدینہ چھوڑ دیا. مدینہ چھوڑ کر اس لشکر کے پیچھے چل پڑے, مقام جرس پر پہنچے, حضور علیہ السلام کے ساتھ ملاقات ہو گئی. حضور نے فرمایا اے علی میں تو تجھے مدینہ میں اپنا قائم مقام بنا کر آیا تھا, تو میرے پیچھے چلا آیا. تو حضرت علی نے جواب دیا, یہ لفظ طبری میں موجود ہے, حضرت علی نے فرمایا اتخلفنی فی السبیان والنساء, اے پیغمبر آپ مجھے بچوں اور عورتوں میں چھوڑ کر آ گئے. اس کے جواب میں حضور نے فرمایا اما ترضى یا علی ان تکون منی بمنزلت ہارون من موسیٰ, اے علی کیا تو اس بات پر راضی نہیں ہوتا کہ جس طرح موسیٰ علیہ السلام تور پہاڑ پر گئے تو اپنا بھائی ہارون کو بھائی سمجھ کر پیچھے چھوڑ کر آ گئے, تو اسی طرح میں تبوک میں آیا تو تجھے اپنا بھائی سمجھ کر میں مدینہ میں چھوڑ کر آ گئی. تو یہاں سے خلافت اول کیسے ثابت ہوگی؟ چنانچہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ وہی سے واپس چلے گئے. یہ تین اعزاز ہیں حضرت علی المرتضیٰ کے. اور چوتھا اعزاز وہ سب سے بڑا ہے, وہ اور کائنات میں کسی اور کو ملا ہی نہیں ہے. توجہ کریں, حضور علیہ السلام کے 23 سالہ دور نبوت میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 27 جنگوں میں شرکت کی. علی المرتضیٰ بدر میں آئے تو حضرت علی نے بدر میں 9 دشمنان رسول کو قتل کیا. بدر کے میدان میں حضرت علی کے وار سے 9 نبی کے دشمن قتل ہوئے. احد کے میدان میں 7 نبی کے دشمن علی کی تلوار سے قتل ہوئے. خندق کی لڑائی میں عمر بن عبد ود مشرکوں کا سب سے بڑا پہلوان تھا, علی المرتضیٰ کی تلوار سے ذبح کر دیا گیا. یہ اسی طرح حضرت علی نے خیبر کے مارکے میں جس وقت 10-12 بڑے بڑے قلعے تھے, ان 12 قلعوں میں 11 قلعے فتح ہو گئے. ایک قلعہ تھا اس کو تمام صحابہ جا کر فتح کرنے لگے, وہ قلعہ فتح نہ ہوا. حضور نے فرمایا کل کو میں ایک ایسے آدمی کے ہاتھ میں اسلام کا پرچم دوں گا کہ جس کے ہاتھ پر قلعہ فتح ہو جائے گا. دوسرا دن ہوا تمام صحابہ آ گئے لیکن حضرت علی نہ آئے. حضور نے فرمایا علی کہاں ہے؟ پتہ چلا کہ علی المرتضیٰ کی آنکھوں میں تکلیف ہے. حضور نے فرمایا علی کو بلاؤ. علی المرتضیٰ کو بلایا گیا. حضرت علی سے پوچھا علی تو کیوں نہیں آیا؟ فرمایا میری آنکھوں میں تکلیف ہے. پیغمبر نے نبوت والا لعاب اس علی کی آنکھوں میں لگا دیا, وہی لعاب لگایا جو کسی وقت صدیق اکبر کی ایڑی پہ لگایا گیا تھا, وہی لعاب
لحاف لگایا جو جابر ابن عبداللہ کی ہڈیا میں لگا ڈالا گیا تھا، وہی لحاف پیغمبر نے علی المرتضیٰ کی آنکھوں پہ لگایا. علی فرماتے ہیں کہ جب نبی کا لحاف لگا آنکھیں ایسی ہو گئی جیسے زندگی میں کبھی تکلیف نہیں آئی. اور یہی سے معلوم ہوتا ہے کہ علی مختار کل نہیں ہے، علی معصوم عن الخطا نہیں ہے، علی مشکل کشا نہیں ہے. جب علی کی مشکل علی کو مشکل آتی ہے، علی کی آنکھ میں تکلیف آتی ہے تو مشکل کشائی علی اپنی مشکل کشائی خود تو کر نہیں سکے، بلکہ پیغمبر کا معجزہ صادر ہوا کہ نبی کا لحاف علی کی آنکھوں میں لگا. یہی سے پتہ چل گیا کہ مشکل کشا اللہ کے سوا دنیا میں کوئی نہیں. میرے دوستو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ نے بدر میں بہادری کے جوہر دکھائے، احد میں بہادری کے جوہر دکھائے، خندق میں بہادری کے جوہر دکھائے، ذوالعشیرہ میں بہادری کے جوہر دکھائے، جنگ موتا میں علی نے بہادری کے جوہر دکھائے، غزوہ خیبر میں علی بہادری کے جوہر دکھاتا ہے، غزوہ حنین میں علی بہادری کے جوہر دکھاتا ہے، صلح حدیبیہ میں علی بہادری کے جوہر دکھاتا ہے، فتح مکہ میں علی جرأت و بصالت کے سبق کی دنیا کو پڑھاتا ہے. اور یہ 27 جنگوں میں 26 جنگوں میں علی المرتضیٰ براہ راست شریک ہے. ہر موقع پر علی کی بہادری کے نقش پوری دنیا کے سامنے روشن ہو گئے ہیں. یہ علی کا اعزاز ہے کہ 27 جنگوں میں 26 جنگوں میں علی شریک ہے. اور اس کے بعد جب صدیق اکبر خلیفہ بنے، صدیق اکبر 2 سال 3 مہینے 10 دن تک خلیفہ رہے، اور اس پوری مدت میں علی المرتضیٰ ابو بکر صدیق کے 68 کے نگران ہے، ابو بکر صدیق کے نگران ہے، علی المرتضیٰ ابو بکر صدیق کا مشیر ہے، ابو بکر صدیق کا وزیر ہے. گویا کہ جو اصلاحات صدیق کے دور میں ہوئی ان اصلاحات میں بھی شیر خدا علی کا حصہ ہے. اور جب عمر فاروق خلیفہ بنے، 10 سال کی مدت میں جب فاروق اعظم نے 3600 علاقوں کو فتح کر لیا تو ان 3600 علاقوں کی فتوحات کے اندر بھی حضرت علی کا حصہ ہے. کیوں؟ کہ علی المرتضیٰ عمر فاروق کے دور میں بھی وزیر ہے اور مشیر ہے. حضرت عثمان غنی نے جب 44 لاکھ مربع میل زمین پر اسلام کا پرچم لہرا دیا، اور حضرت عثمان نے 46,000 علاقوں کو جب فتح کر لیا تو اس موقع پر بھی علی المرتضیٰ عثمان غنی کے وزیر ہیں، عثمان کے مشیر ہیں. گویا کہ یہ اتنا بڑا اعزاز ہے کہ علی نبوت کے 23 سالوں میں بہادری کے جوہر دکھاتا ہے، صدیق کے 2 سالوں میں علی وزارت کا قلمدان اٹھاتا ہے، عمر فاروق کے 10 سالوں میں علی المرتضیٰ مشیر ہونے کی حیثیت سے پوری دنیا کی فتوحات میں حصہ ڈالتا ہے، اور عثمان غنی کی خلافت کے دور میں 12 سال تک علی المرتضیٰ عظمت و بصالت اور جرأت و اعزاز علی المرتضیٰ کے علاوہ اور کسی کو نہیں ملا. کہ علی 23 سال میں محمد مصطفیٰ کا غلام ہے، 2 سال میں صدیق اکبر کا مقتدی ہے اور مشیر ہے، اور 10 سال میں عمر فاروق کا مشیر ہے، 12 سال تک عثمان غنی کا مشیر ہے. یہ اعزاز 144,000 صحابہ میں کسی اور کو نہیں ملا. علی کو تلاش کرنا ہے، علی آپ کو صدیق کے پاس ملے گا. علی کو تلاش کرنا ہے، علی آپ کو ملنگوں کے گھروندوں میں نہیں ملے گا، علی آپ کو متاروں میں نہیں ملے گا، علی آپ کو کسی امام بگاڑے میں نہیں ملے گا، علی آپ کو مسجد میں ملے گا. ہمیں نظر آتا ہے کہ علی صدیق کے پاس ملے گا، ہمیں نظر آتا ہے کہ علی المرتضیٰ نے صدیق اکبر سے جو رشتہ داری کی ہے اس رشتہ داری کی مثال کوئی پیش نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، صرف ایک بات پر کوئی آدمی انگلی نہیں رکھ سکتا. حضرت علی کی 9 بیویاں ہیں، کتنی بیویاں؟ حضرت علی کی پہلی بیوی ہے فاطمہ بنت محمد، 3 لڑکیاں ان سے ہیں. دوسری بیوی کا نام ہے امامہ بنت زینب، یہ حضرت علی کی دوسری بیوی ہے امامہ بنت زینب. تمہیں پتا ہے یہ کون ہے؟ شیعہ لوگ کہتے ہیں حضور کی بیٹی ایک تھی. اگر حضور کی بیٹی ایک تھی تو میں دنیا رفت سے کو چیلنج کرتا ہوں کہ بتاؤ علی المرتضیٰ کی دوسری بیوی امامہ کون تھی. ٹھیک ہے، اگر علی کی حضور کی بیٹی ایک تھی تو امامہ کون تھی؟ کبھی اس پر بھی غور کیا؟ حضرت فاطمہ کی وفات کا وقت آیا تو علی رونے لگے، کتابوں میں موجود ہے. حضرت فاطمہ نے پوچھا علی کیوں روتے ہو؟ فرمایا تیری وفات کے بعد، تیرے جانے کے بعد مجھے تیرے جیسی خدمت والی عورت نہیں ملے گی. تو حضرت فاطمہ نے فرمایا علی، اے علی، اگر میرے جیسی عورت کو تلاش کرنا چاہتے ہو تو میری وفات کے بعد میری بڑی بہن زینب کی لڑکی امامہ جوان ہو چکی ہے، وہ میری بھانجی ہے، میری وفات کے بعد ان کے ساتھ شادی کرنا. چنانچہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا نے حضرت فاطمہ کی وفات کے بعد امامہ کے ساتھ شادی کی. اب دیکھو امامہ کے ساتھ جب علی شادی کرتا ہے تو علی المرتضیٰ گھر میں ایک نبی کی بیٹی فاطمہ تھی، ایک نبی کی نواسی امامہ آ گئی. اب دیکھو جب علی کے گھر میں امامہ آئی تو وہ زینب جو پیغمبر کی سب سے بڑی بیٹی ہے وہ علی المرتضیٰ کی ساس بنی، وہ حضور علیہ السلام کی
حضور علیہ السلام کی بیٹی ہے اور علی کی ساس بنی, اور تمہیں پتا ہے کہ ساس ماں کے درجے میں ہوتی ہے, ساس ماں کے درجے میں ہوتی ہے. پیغمبر کی دو بیٹیاں ہیں, ایک بیٹی فاطمہ علی کی بیوی ہے, ایک بیٹی ساس ہے علی کی. گویا کہ جو ساس ہے وہ تو علی کی ماں کہلائی. یار لوگوں نے نبی کی علی المرتضیٰ کی بیوی کو تو یاد رکھا, علی کی ماں کو بلا دیا. یہ بھی بڑی عجیب بات ہے کہ زینب علی کی ساس ہے, زینب علی کی, اس ساس کو بلاتے ہو, بیوی کو یاد رکھتے ہو. اس سے بڑا ظلم کیا ہے؟ اگر یہ زینب ساس نہیں تو مجھے بتاؤ, اگر زینب ساس نہیں تو امامہ کس کی لڑکی ہے؟ اور مجھے یہ بھی بتاؤ کہ جب غنیمت کا مال جنگ بدر میں حضور تقسیم کرنے لگے, حضور کی گود میں جو بچی آ کر بیٹھی وہ بچی کون سی تھی؟ جس کی گلے میں پیغمبر نے ہار ڈالا وہ بچی کون سی تھی؟ ہائے, وہ بچی یہی امامہ تھی. زینب کا ہار اسی بچی کے گلے میں ڈال دیا. مجھے بتاؤ کہ امامہ کو اتنا مرتبہ حاصل ہے کہ امامہ علی المرتضیٰ کی بیوی بنتی ہے, اور پھر اسی امامہ کے وطن سے علی کے دو بچے پیدا. ایک بچے کا نام ہے زید ابن علی اور ایک کا نام ہے یحییٰ بن علی. مجھے بتاؤ کہ اگر علی المرتضیٰ, اگر حضرت حضور علیہ السلام کی ایک بیٹی ہے صرف فاطمہ, تو امامہ کس کی بیٹی ہے؟ اور زید ابن علی اور یحییٰ بن علی کس کے لڑکے ہیں, کس کے نواسے ہیں؟ ٹھیک ہے, حضور علیہ السلام والسلام کی ایک صاحبزادی فاطمہ علی المرتضیٰ کی بیوی ہے, ایک صاحبزادی زینب علی المرتضیٰ کی ساس. ٹھیک ہے, توجہ ہے. ایک علی المرتضیٰ کی بیوی کا نام ہے فاطمہ بنت محمد, دوسری بیوی کا نام ہے امامہ بنت زینب, تیسری بیوی کا نام ہے ام البنین بنت حرام, تیسری بیوی, چوتھی بیوی کا نام ہے لیلا بنت مسعود, پانچویں بیوی کا نام ہے مخبہ بنت امرا القیس, چھٹی بیوی کا نام ہے ممیات بنت امرا القیس, اور ساتویں بیوی کا نام ہے ام حبیبہ بنت ربیعہ. ام حبیبہ بنت ربیعہ یہ ساتویں بیوی ہے. اور آٹھویں بیوی کا نام ہے جودہ. آٹھویں بیوی کا نام کیا ہے؟ اور نویں بیوی کا نام ہے رملہ. یہ حضرت علی المرتضیٰ کی نو بیویاں ہیں. ان نو بیویوں کی اولاد ہے, ان نو بیویوں کے لڑکے ہیں نو. حضرت علی کے ویسے لڑکے تو 15 ہیں, لیکن ان نو بیویوں کے 9 لڑکے ہیں, اور 18 حضرت علی کی لڑکیاں ہیں, اور 18 حضرت علی کی, باقی حضرت علی کے 7 لڑکے. 6 لڑکے کس سے ہیں؟ باقی 6 لڑکے بادیوں سے ہیں. حضرت علی کے 15 لڑکے اور حضرت علی کی 18 لڑکیاں. ان 15 لڑکوں میں ایک لڑکے کا نام ابو بکر ہے, ایک لڑکے کا نام, اور ایک لڑکے کا نام عمر اطرف ہے. عمر اطرف تاریخ میں اطرف لکھا ہے, وہ علیحدہ تفصیل ہے لمبی. ایک لڑکے کا نام عمر ہے, ایک کا نام عبید اللہ ہے, ایک کا نام عثمان ہے. اور ایک تاریخ میں نے یہ بھی پڑھا کہ حضرت علی کے ایک لڑکے کا نام معاویہ بھی ہے, حضرت علی کے ایک لڑکے کا نام زینب بھی, ایک لڑکے کا نام طلحہ بھی ہے, ایک لڑکے کا نام زبیر بھی ہے. حضرت علی المرتضیٰ کے ایک لڑکے کا نام زید الاکبر بھی ہے, یہ حضرت علی کے لڑکے ہیں سوا. اور حضرت علی کی ایک لڑکی کا نام زینب ہے, حضرت علی کی ایک لڑکی کا نام عائشہ ہے, حضرت علی کی ایک لڑکی کا نام حفصہ ہے, حضرت علی کی ایک لڑکی کا نام میمونہ ہے, حضرت علی کی ایک لڑکی کا نام ام حانی ہے. یہ حضرت علی کی بچیاں ہیں, حضرت علی نے ان کا نام رکھا. میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ اگر علی المرتضیٰ کا ابو بکر سے اختلاف تھا, عمر فاروق سے اختلاف تھا, عثمان غنی نے نعوذ باللہ علی کا حق چھین لیا تھا, تو علی نے اپنے بچوں کا نام دشمن کے ناموں پر کیوں رکھا؟ ابو بکر کے نام پر کیوں رکھا؟ عمر کے نام پر کیوں رکھا؟ عثمان کے نام پر کیوں رکھا؟ ایک رافضی مجھے کہنے لگا کہ علی نے اپنے دشمنوں کے نام پر بچوں کا نام اس لیے رکھا تاکہ دشمن ہر وقت سامنے رہے, تاکہ دشمن ہر وقت سامنے رہے. میں نے کہا تم پھر اس طرح کرو, آج کے بعد اپنے کسی بیٹے کا نام شمر رکھو, ٹھیک ہے, کسی بیٹے کا نام یزید رکھو, کسی کا نام ابن زیاد رکھو, تاکہ تمہارے دشمن ہر وقت تمہارے سامنے رہے اور صبح سے لے کر شام تک ان کی پٹائی بھی کرتے رہو. یہ تو بات ہے. علی المرتضیٰ, ایک ایک بات پر میں دنیا رفت کو چیلنج کر سکتا ہوں کہ بتاؤ دنیا کا کون سا کام ہے کہ جس میں علی ابو بکر کے ساتھ شریک نہیں تھا.
ایک کام تو بتاؤ. ابو بکر صدیق خلیفہ بنے, علی نے بیعت نہیں کی. ابو بکر صدیق کی بیوی نے حضرت فاطمہ کی تیمارداری نہیں کی. ابو بکر صدیق کی بیوی نے فاطمہ کا جنازہ نہیں اختیار کیا. ابو بکر صدیق کی بیوی اسما بنت عمیس نے حضرت فاطمہ تو زہرا کو غسل نہیں دیا, اور پھر جب غسل دے دیا, جنازہ تیار کر لیا, تو جنازہ تیار کر کے مسجد نبوی سے باہر رکھا گیا, تو حضرت ابو بکر کی خلافت کا زمانہ ہے. ابو بکر صدیق نے فرمایا, صدیق اکبر نے فرمایا, علی یہ بیوی آپ کی ہے, اس کا جنازہ آپ پڑھائیں. حضرت علی نے جواب دیا کہ اے جانشین رسول, میں نے حضور سے سنا ہے. اے جانشین رسول, میں نے حضور سے سنا ہے. کیا سنا ہے؟ شیعہ کی کتابوں میں بھی ہے اور سنیوں کی کتاب ترمذی شریف میں موجود ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے حضور سے سنا ہے, لا ينبغي لقوم فيهم ابا بکر ان يؤمهم غيره, کہ جس قوم میں ابو بکر موجود ہو کسی اور کے لیے جائز نہیں کہ مسلے پہ کھڑا ہو. چنانچہ حضرت علی المرتضی نے ابو بکر صدیق کے پیچھے حضرت فاطمہ کا جنازہ پڑھا, اور حضرت حسن نے بھی پیچھے جنازہ پڑھا, حضرت حسین نے بھی پیچھے جنازہ پڑھا. اگر ابو بکر صدیق سے علی کو اختلاف تھا, دشمنی تھی, جنازہ پیچھے کیوں پڑھا؟ امامت قبول کیوں کی؟ اقتدا قبول کیوں کی؟ خلیفہ کیوں مانا؟ اور جب 2 سال تک صدیق خلیفہ رہے تو علی المرتضی نے ان کے پیچھے مسجد نبوی میں نمازیں کیوں پڑھی؟ ان کو اپنا امام کیوں مانا؟ اگر نمازیں نہیں پڑھی تو بتاؤ, علی نے اور کوئی مسجد بنائی ہے تو وہ دکھاؤ. اگر اور کوئی مسجد علی نے نہیں بنائی اور صدیق کو اپنا امام مانا, تو تمہیں کیا تکلیف ہوتی ہے کہ علی کو تو صدیق کو امام مانے اور تم صدیق کو گالیاں دیتے رہو؟ اور ایک بات اور ذہن میں رکھیں, حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت علی کی ویسے رشتہ داری بھی بڑی قریبی ہے. رشتہ داری اتنی قریبی ہے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں شہنشاہ ایران کی 2 لڑکیاں قید ہو کر عمر فاروق کے دربار میں لائی گئی. ایک لڑکی کا نام شاہجہان ہے, ایک لڑکی کا نام نفیسہ ہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ یہ لڑکیاں شہزادیاں ہیں, ان شہزادیوں کے لیے مجھے 2 شہزادوں کی تلاش ہے. تو فاروق اعظم نے 2 شہزادے کون سے تلاش کیے؟ شاہجہان حضرت حسین کو دے دی, علی کے بیٹے حسین کو, اور نفیسہ ابو بکر صدیق کے بیٹے محمد کو دے دی. اب دیکھیے, یہ دونوں بہنیں ہیں, یہ شاہجہان وہی لڑکی ہے جو بعد میں شہربانو کے نام سے مشہور ہوتی ہے, یہ دونوں بہنیں ہیں. ان دونوں بہنوں کی آگے اولاد پیدا ہوئی, یعنی حضرت حسین کے گھر میں جب یہ شاہجہان آئی تو اس شاہجہان کے بطن سے زین العابدین پیدا ہوئے. یہ زین العابدین حضرت علی کے پوتے بنے, اور جب محمد بن ابی بکر کے گھر میں یہ نفیسہ آئی تو محمد کے گھر میں ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام قاسم رکھا گیا. وہ قاسم ابو بکر کا پوتا لگا, یعنی علی المرتضی اور ابو بکر کے دونوں پوتے آپس میں خالہ زاد بھائی بھی ہیں. رشتہ داری اتنی قریبی ہے کہ ان کی تو اولاد میں آپس میں تعلق ہے, ان کی تو اولاد کا آپس میں پیار ہے. اور میرے دوستو, علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ابو بکر صدیق کی خلافت پر, ابو بکر صدیق کی وفات پر جو خطبہ دیا ہے, اس خطبے جیسا خطبہ آج تک میرے کانوں نے نہیں سنا, میری آنکھوں نے نہیں دیکھا. علی المرتضی نے اتنی شان صدیق کی بیان فرمائی ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ علی المرتضی کی فصاحت و بلاغت کا وہ ایک شاہکار خطبہ ہے. علی المرتضی بلاغت کا امام ہے, علی فتاحت کا بادشاہ ہے, علی علم بدی اور بیان کا بادشاہ ہے. علی المرتضی ایسا لفظ بولتا ہے جس طرح قرآن کے کلام میں اعجاز ہے, اسی طرح علی کے کلام میں بھی اعجاز ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں علی المرتضی نے فرمایا, حضرت فاروق کا جنازہ جس چارپائی پر پڑا تھا تو علی المرتضی نے کہا, او لوگو, روئے زمین پر اس چارپائی والے سے بہتر کوئی نہیں. جب حضرت فاروق اعظم کا جنازہ رکھا تھا تو علی نے فرمایا, روئے زمین پر اس چارپائی والے سے بہتر کوئی نہیں. علی المرتضی جس کو آج رافضی اپنا امام کہتا ہے, اپنا امیر المومنین کہتا ہے, اپنا مقتدا کہتا ہے, وہ عمر کے بارے میں کہے کہ اس سے بہتر روئے زمین پر کوئی نہیں, اور ایران کا آدم خور اس عمر کو کافر لکھتا ہے, تو میں کیوں نہ کہوں کہ جس طرح وہ عمر کا دشمن ہے, اس سے بڑا وہ علی المرتضی کا دشمن ہے. ان کا علی سے کیا تعلق ہے؟ ان کا علی سے کیا پیار ہے؟ ان کا علی سے کیا تعلق ہے؟ ان کا شیر خدا سے کیا تعلق ہے؟
حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا اتنا بڑا فقیہ ہے، اتنا بڑا چیف جسٹس ہے مدینے کی سپریم کورٹ کا، علی المرتضیٰ مدینہ منورہ کے ایک بازار میں حضرت علی کھڑے، حضرت فاروق اعظم کی خلافت کا دور ہے، ایک آدمی کو پولیس گرفتار کر کے لے جا رہی، اس نے حضرت علی سے کہا اے علی میں بے گناہ ہوں اور پولیس مجھ بے گناہ کو سنسار کرنے اور قتل کرنے جا رہی ہے. حضرت علی نے فرمایا بھئی تیرا قصور ہوگا. اس نے کہا میرا کوئی قصور نہیں. انہوں نے پولیس والوں سے پوچھا بھئی تم اس کو کہاں لے جاتے، تو پولیس والوں نے کہا اس کو ہم قتل کرنے لے جا رہے ہیں، قصاص لینے جا رہے ہیں. حضرت علی نے فرمایا کیوں؟ پولیس نے کہا جی اس نے اپنے مالک کو قتل کیا. حضرت علی نے پوچھا بھئی تو نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے؟ اس نے کہا ہاں جی قتل کیا ہے. تو فرمانے لگے پھر تو بے گناہ کیسے؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے لیکن میں بے گناہ ہوں. بڑی عجیب بات کہی. حضرت عمر فاروق کے دور کی عدالت نے فیصلہ اس کے قتل کا کر دیا اور علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس لڑکے نے کہا کہ آپ میرے قتل کی دوبارہ تفتیش کرائیں، میں بے گناہ ہوں. حضرت علی نے فرمایا کہ تو نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے اور تو مانتا ہے کہ میں نے مالک کو قتل کیا ہے، پھر کہتا ہے کہ میں بے گناہ ہوں؟ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ آپ تفتیش کریں، میں ویسے بے گناہ ہوں، قتل بھی میں نے مالک کو کیا ہے لیکن میں بے گناہ ہوں. بڑی عجیب بات ہوگی. حضرت علی تشریف لے گئے حضرت عمر کے پاس، فرمایا اس قتل کی تفتیش مجھے کرنے کی اجازت دیجیے. حضرت عمر نے فرمایا علی تم سے بہتر فیصلہ کون کر سکتا ہے، تم فیصلہ کرو. حضرت علی فیصلہ کرنے لگے ہیں، توجہ کریں. حضرت علی نے اس لڑکے سے پوچھا کہ تو نے اپنے مالک کو قتل کیا ہے؟ اس نے کہا جی قتل کیا ہے. کیوں قتل کیا؟ کہنے لگا میرا مالک مجھ سے برائی کا ارادہ کرتا تھا، میں نو عمر ہوں، وہ بدفعلی کرنا چاہتا تھا، برائی کرنا چاہتا تھا، تو میں نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے اس کو قتل کیا. اور حضور کا فرمان ہے جو عزت کو بچانے کے لیے کسی کو قتل کر دے اس کے لیے کوئی حد نہیں. اے علی میں نے تو اپنی عزت کو بچانے کے لیے قتل کیا، تو میں تو بے گناہ ہوں، اگر میں نے اس کو مارا ہے تو عزت کو بچایا. حضرت علی نے فرمایا تیرے پاس کوئی گواہ ہے کہ اس نے تیرے ساتھ برائی کا ارادہ کیا؟ کہنے لگا گواہ کوئی نہیں، جو فیصلہ اس عدالت نے کیا تھا گواہ نہ ہونے کی بنیاد پر کیا تھا، وہ فیصلہ اپنی جگہ صحیح تھا. لیکن حضرت علی کی ذہانت اور ان کی عقدہ کشائی اور حضرت علی کا فہم، حضرت علی کا ماتہ تفہیم، حضرت علی کی تعمق نگری کو آپ دیکھیں. فرمایا تیرا مالک کیسا تھا؟ کہنے لگا میرا مالک قوم لوط کا فیل کرتا تھا اور بہت بدتین آدمی تھا، اور اس کی عادت یہی تھی کہ وہ لڑکوں سے برائی کے ارادے کرتا تھا، صبح شام اس کا یہ کام تھا. حضرت علی نے فرمایا تیرے پاس کوئی گواہ؟ جائے گا گواہ کوئی نہیں. اب دیکھیں بھئی وہ کب تو نے قتل کیا؟ کل قتل کیا. حضرت علی نے فرمایا تین دن ٹھہر جاؤ. تین دن ٹھہر گئے. تین دن کے بعد اس مقتول کے وارثوں کو حضرت علی نے بلایا اور بلا کر کہا کہ بھئی جس آدمی تمہارا جو آدمی ہے جو قتل کیا گیا اس کی قبر کہاں؟ حضرت علی اس لڑکے کو پولیس کو اور وارثوں کو لے کر قبرستان چلے. انہوں نے بتایا یہ قبر ہے. حضرت علی نے فرمایا یہ قبر کھودو. قبر کھودی گئی تو اس قبر میں وہ آدمی کوئی نہیں تھا. قبر کھودی گئی تو آدمی، حضرت علی نے فرمایا قبر کو بند کر دو. قبر بند ہو گئی. حضرت علی نے آ کر حضرت عمر سے فرمایا کہ یہ لڑکا بے گناہ ہے. حضرت علی نے فرمایا یہ لڑکا بے گناہ ہے. بھئی یہ لڑکا کیسے بے گناہ ہے؟ حضرت علی نے حضور کی ایک حدیث بیان فرمائی، فرمایا حضرت علی نے کہ حضور علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ جو آدمی
قوم لوط کے فعل سے تعلق رکھتا ہوگا. جب وہ مر جائے گا لواقت کی بیماری والا, اس کی قبر میں جانے کے ساتھ 3 دن کے اندر اندر اس کی لاش کو قبر سے نکال کر قوم لوط کے قبرستان میں پہنچا دیا جائے گا. 3 دن کے بعد قبر کو کھودا تو وہ قبر میں نہیں تھا, اس کا مطلب ہے کہ واقعی وہ برائی کا ارادہ کر رہا تھا اور اس میں یہ بیماری تھی. اس موقع پر حضرت عمر نے فرمایا لولا علی اللہ ہلاک عمر, اگر آج علی نہ ہوتے عمر ہلاک ہو جاتا. یہ فیصلے کی بات ہے میرے دوستوں. اسی طرح حضرت فاروق اعظم نے حضرت معاذ کے بارے میں بھی ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ لولا معاذ لہلک عمر, کہ جس وقت حضرت معاذ نے فرمایا تھا کہ اے امیر المومنین جس عورت پر تم حد لگانا چاہتے ہو یہ عورت تو حاملہ ہے, اور حضور نے فرمایا کہ جب تک حمل وضع نہ ہو جائے, جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے حد نہیں لگتی, تو حضرت عمر نے فرمایا تھا لولا معاذ لہلک عمر, اگر آج معاذ نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہوتا. ایک لڑکا مدینے کی گلیوں میں حضرت علی کو بلانے لگا اور کہنے لگا کہ مجھ پر ناجائز طور پر حد قذف جاری کی جانے والی ہے, اے علی میں بے گناہ ہوں مجھے بچائے. حضرت علی تشریف لائے, فرمایا بھی کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میں بے گناہ ہوں. پولیس سے کہا کہ کیا بات ہے, کیا جرم ہے؟ وہ کہنے لگے کہ اس لڑکے نے وہ جو سامنے عورت ہے اس پر تہمت لگائی ہے, اور تہمت کے جرم میں اس کو 80 کروڑوں کی سزا دینے کے لیے پولیس لے جا رہی. بڑی عجیب بات ہوگی. اس لڑکے نے کہا کہ اے علی اصل بات یہ نہیں, اصل بات یہ ہے کہ وہ عورت جو ہے وہ میری ماں ہے. لیکن اب جب اس عورت نے سنا کہ یہ لڑکا مجھے اپنی ماں کہتا ہے, عورت چیخ کر کہتی ہے علی نہیں میں اس کی ماں نہیں ہوں. اس عورت کا بھائی ساتھ تھا, اس بھائی نے کہا اے علی ہماری بہن کی تو ابھی شادی نہیں ہوئی, یہ لڑکا اس کا کیسا لڑکا بن گیا؟ تہمت کیا تھی کہ لڑکا کہتا ہے کہ میں اس کا بیٹا ہوں عورت کا, بھائی اس کے کہتے ہم نے بہن کی شادی ابھی تک نہیں کی. اب تہمت تو ہو گئی نا, اسی تہمت کا جرم تھا. بڑی عجیب بات ہے. حضرت علی نے حضرت عمر سے کہا کہ اس کی تفتیش مجھے کرنے کی اجازت دی جائے. حضرت علی المرتضیٰ کے پاس تفتیش گئی. آج بھی تفتیشیں ہوتی ہیں, جہاں سے پیسہ زیادہ چلا جائے اس کی تفتیش گول ہو جاتی. کسی سے کوٹھی لے لی, قتل چھوڑ دیا کوٹھی لے, پلاٹ لے لیا, پیسہ کوئی نہیں لیتا, قسم ہے جو پیسہ لیا. ایسے بھی تفتیش ہوتی, ٹھیک ہے نا؟ ایسے لوگوں پر لعنت برستی. لیکن آج ایک ایسے تفتیشی افسر کی بات عرض کرتا ہوں کہ دنیا میں اس سے بڑی عقل والا کوئی نہیں تھا. حضرت عمر خلافت کے کاموں میں مصروف ہے, علی المرتضیٰ ذہن رسا کے ساتھ تفتیش کرتے ہیں. اب وہ لڑکا کہتا ہے یہ میری ماں ہے, عورت کہتی میری شادی نہیں ہوئی, مسئلہ عجیب ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ حضرت عمر نے فرمایا علی آپ اس کی تفتیش کریں. اب تفتیش ہونے لگی. حضرت علی دونوں کو مسجد میں لے آئے, مسجد میں لا کر کہا دونوں سے کہ اس کاغذ پر لکھ دو کہ جو فیصلہ علی کرے گا وہ ہمیں منظور ہے, جو فیصلہ علی کرے وہ ہمیں منظور ہے. اب جناب علی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی ہے, اس لڑکی سے پوچھتے واقعی تیری شادی نہیں ہوئی؟ اس عورت سے کہتے, اس نے کہا نہیں جی میری شادی نہیں ہے. حضرت علی نے پوچھا تیرے پاس کوئی گواہ ہے؟ اس نے کہا کوئی گواہ نہیں, بھائی جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے پاس کون سا گواہ ہوتا ہے؟ گواہ کوئی نہیں, لیکن میں ہوں اس کا لڑکا. اب وہ عورت کہتی ہے میری شادی نہیں ابھی تک ہوئی, مسئلہ حل ہی نہیں ہوتا. حضرت علی نے فرمایا اچھا تیری شادی نہیں ہوئی؟ نہیں ہوئی. اس لڑکے کا بازو پکڑا, حضرت علی نے اس لڑکے کا بازو پکڑا اور اس عورت کا بازو پکڑ کے کہا کہ ان دو گواہوں کے سامنے میں نے اے عورت تیرا نکاح 500 درہم کے بدلے میں اس لڑکے سے کر دیا. ہائے بڑی عجیب بات کہی علی. جب حضرت علی نے اس عورت کے کہا اس لڑکے کو پکڑایا اور وہ بازو پکڑ کر لڑکا اس عورت کو اندر لے جانے لگا تو عورت چیخ کر کہتی ہے اے علی بیٹے کا نکاح ماں کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے؟ بیٹے کا نکاح ماں کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے؟ بڑی عجیب بات کہی. حضرت علی المرتضیٰ کا یہ فیصلہ سنا دنیا دنگ رہ جاتی ہے
علی کے ذہن میں تھا کہ کوئی اور ایسا طریقہ نہیں ہے جو اس کیس کی تفتیش کرے. حضرت علی نے پوچھا اس عورت سے بتا یہ تو تیرا اکلوتا بیٹا ہے تجھے اس پر فخر کرنا چاہیے. تو کہتی ہے میری شادی نہیں ہوئی. کہنے لگی میرا خاوند فوت ہو گیا. یہ ایک لڑکا تھا بچہ کسی اور جگہ رہتا تھا. میرے بھائیوں نے کہا کہ اس خاوند کی بڑی جائیداد ہے وہ جائیداد کو قابو کرنا چاہتے تھے. اگر یہ لڑکا میں مان لوں تو جائیداد ساری لڑکا لے جاتا ہے اور میری شادی کسی اور جگہ کرنا چاہتے تھے تو میں اپنے بھائیوں کے چکر میں آ گئی. حضرت عمر کو جب اس واقعے کا پتا چلا کہ شیر خدا نے یہ فیصلہ کیا تو عمر نے فرمایا لولا علی لہلک عمر. میرے دوستو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کا تعلق تھا. ایک بات عرض کر کے ختم کرتا ہوں. حضرت ام کلثوم حضرت علی المرتضیٰ کی صاحبزادی ہیں. ان کا نکاح حضرت فاروق اعظم سے ہوا. یہ بھی ان کی محبت کی دلیل. لڑائی کی دلیل تو نہیں, جھگڑے کی دلیل تو نہیں. ادھر کہتے ہیں علی مشکل کشا تھا, ادھر کہتے ہیں زبردستی نکاح لڑکی کا ہو گیا. زبردستی بھی لڑکیوں کے ساتھ نکاح ہوتا ہے؟ یہ بڑی جہالت کی بات ہے. قرآن پاک نے پہلے سپارے میں ایک بڑی خوبصورت بات کہہ کر میرے مشن کی عظمت کا اعلان کیا ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت اتری جب آپ مکہ میں تھے, جب آپ نے اعلان نبوت فرمایا تھا, جب مشرکین مکہ نے آپ کا جینا دوبر کر رکھا تھا, آپ کو گالیاں دی گئی تھیں چوکوں اور چوراہوں میں, آپ کو برا کہا گیا تھا, ایسے وقت میں قرآن نے اس پورے واقعے کا ذکر کیا ہے اور ذکر کر کے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے آمِنُوا, ایمان لاؤ, تو یہ آگے سے کہتے ہیں کہ کیسا ایمان لائیں؟ تو قرآن کہتا ہے کہ جواب میں اللہ فرماتے ہیں کما آمن الناس, ایسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے. اس آیت سے پوچھو, اس قرآن سے پوچھو. قرآن کہتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا, جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے, کن کافروں سے؟ جنہوں نے میرے نبی کے راستے میں کانٹے بچھائے, جنہوں نے بلال کو تپتی ریت پہ لٹایا, جنہوں نے سمیہ کے ٹکڑے کر دیے, جنہوں نے زنیرہ کی آنکھیں نکال دیں, جنہوں نے لبینہ کی چمڑی ادھیڑ دی, جنہوں نے خباب ابن عرب کو آگ کے انگاروں پہ ڈال دیا, ان لوگوں سے جب کہا جاتا ہے آمنو, ایمان لاؤ, کیسے؟ کما آمن الناس, جیسے یہ صحابہ ایمان لائے. یہ صحابہ کون صحابہ؟ جنہوں نے رسول اللہ کا کلمہ پڑھا, جنہوں نے پیغمبر کا ساتھ دیا, جنہوں نے پیغمبر کے لیے بچوں کو چھوڑ دیا, بیویوں کو چھوڑ دیا, رشتہ داروں کو چھوڑ دیا. ان کی طرح ایمان لاؤ, کما آمن الناس, ان صحابہ کی طرح ایمان لاؤ. تو آگے سے کافر کہتے ہیں انومنو کما آمن السفہا, کیا ہم ان بیوقوفوں جیسا ایمان لائیں؟ یہ بیوقوف ہیں, ان جیسا ایمان لائیں؟ صحابہ کرام کو نعوذ باللہ سب سے پہلے بیوقوف کہنے والے مکے کے کافر تھے, عرب کے کافر تھے. انہوں نے کہا کہ ان بیوقوفوں جیسا ایمان لائیں, تو گویا کہ سب سے پہلا تبرہ نبی کے صحابہ پر جو ہوا وہ مشرکین مکہ کی طرف سے ہوا. اور اس تبرے میں بھی انہوں نے نبی کے صحابہ کو کافر نہیں کہا, نبی کے صحابہ کو منافق نہیں کہا, نبی کے صحابہ کو مرتد نہیں کہا, نبی کے صحابہ کو نعوذ باللہ شیطان نہیں کہا, بلکہ تبرہ کیا بولا؟ تبرہ یہ تھا کہ انومنو کما آمن السفہا, کیا ہم ان بیوقوفوں جیسا ایمان لائیں؟ سفہا عربی زبان کا لفظ ہے, بیوقوفوں کی جمع پر اطلاق اس کا ہوتا ہے. عربی میں سفیہن بیوقوف کو کہتے ہیں اور سفہا بیوقوفوں کو کہا جاتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ انومنو کما آمن السفہا, کہ ان مشرکوں نے کہا کیا بیوقوفوں جیسا ایمان لائیں. اب سوال یہ تھا کہ عرب کے کافروں نے صحابہ کو جب بیوقوف کہا اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ کو کیا کہنا چاہیے تھا؟ اللہ نے کیا کہا تھا؟ کہنا یہ چاہیے تھا بھئی مکے کے کافروں صحابہ کو بیوقوف کیوں کہتے ہو, وہ تو عقل مند ہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ صحابہ کرام کو بیوقوف نہ کہو, وہ تو عقل مند ہیں. جواب میں یہ نہیں کہا. اگر اللہ یہ فرماتے آج میرا مشن شیعہ کے کفر کے اعلان کا, کافر کافر کے
کے نعرے کا نہ ہوتا آج ہمارا یہ موقف نہ ہوتا جو آج موقف ہے, بلکہ جواب میں اللہ نے فرمایا الا انہم ہم السفہا, جو صحابہ کو بے وقوف کہتا ہے وہ خود بے وقوف ہے, بہت بڑا بے وقوف ہے, بہت بڑا احمق ہے, بہت بڑا پاگل ہے. تو کیا بتایا کہ صحابہ کا عقل مند ہونا یہ تو سورج سے زیادہ روشن ہے, یہ تو انڈرسٹوڈ ہے, تو حقیقت ہے. کیا سبق دیا کہ صحابہ کو 14 صدیوں پہلے کافروں نے بے وقوف کہا, اللہ نے جواب میں ان لوگوں کو بے وقوف کہا. سبق کیا دیا کہ قیامت کی صبح تک صحابہ کے خلاف جو لفظ کو استعمال کرے وہی لفظ اس کے لیے استعمال کرنا یہ اللہ کی سنت ہے, وہی لفظ اس کے لیے کہنا یہ خدا کی سنت ہے, یہ اللہ کا طریقہ ہے, یہ کوئی دہشت گردی نہیں, یہ کوئی غلط بات نہیں ہے, یہ کوئی تخریب کاری نہیں ہے, یہ کوئی زیادتی نہیں ہے, یہ کوئی تشدد نہیں ہے. صحابہ کو بے وقوف کافروں نے کہا, جواب اللہ نے دیا کہ کافرو صحابہ بے وقوف نہیں, تم بے وقوف ہے. یہ سبق کس نے دیا؟ اللہ نے دیا کہ قیامت تک کوئی شخص صحابہ کو کافر کہے اس کو کافر کہو, یہ اللہ کی سنت ہے. صحابہ کو منافق کہے اسے منافق کہو, یہ اللہ کی سنت ہے. صحابہ کو شیطان کہے اس کو شیطان کہو, یہ اللہ کی سنت ہے. آج اگر میں اس سنت پہ عمل نہ کروں, بتاؤ قیامت کی صبح کو پروردگار کو کیا جواب دوں؟ خمینی نے اپنی کتاب کشف اسرار کے 107 صفحے پہ کہا, میں ایسے رب کو رب نہیں مانتا جس نے عثمان جیسے بدکماش آدمی کو خلیفہ بنا دیا. اسی کتاب کشف اسرار میں خمینی نے کہا کہ عمر اصلی کافر و زندیق تھا, اب اگر خمینی کو میں اصلی کافر نہ کہوں میں خدا کو کیا جواب دوں؟ بتاؤ کیا جواب دوں میں پروردگار کو کہ میرے پروردگار نے سبق یہ دیا کہ جو لفظ میرے صحابہ کے خلاف کوئی بھی قیامت تک استعمال کرے اسی لفظ کو اس کے لیے استعمال کرنا یہ اللہ کی سنت ہے. تو قرآن نے کیا کہا کہ جو صحابہ کو بے وقوف کہتا ہے اللہ نے اس کو بے وقوف کہا. کیا مطلب؟ جو صحابہ کو کافر کہے اسے کافر کہا جائے گا. میں خمینی کو اصلی کافر کہہ کر اللہ کی سنت پہ عمل کروں گا. اسی کتاب کشف اسرار کے 115 صفحے پہ خمینی نے کہا کہ ابو بکر سے بڑا قرآن کا دشمن کوئی نہیں. میرے بھائیو اب آپ توجہ فرمائیں کہ ابو بکر کو خمینی قرآن کا دشمن کہتا ہے. میرا فرض ہے کہ میں خمینی کو قرآن کا دشمن کہوں. غلام حسین نجفی نے کتاب لکھی تحفہ حنفیہ, اس میں لکھا ابو بکر و عمر عثمان کا نام نعوذ باللہ شرمگاہ پر لکھنا چاہیے, کیونکہ وہ نعوذ باللہ کافر تھے, منافق تھے. ابو بکر و عمر کو کافر نجفی نے لکھا, تو نجفی کو کافر کہنا یہ اللہ کے حکم کے مطابق ہے, سنت الہی کے مطابق ہے. تو اسی طرح کلینی نے اصول کافی میں لکھا ارتد الناس بعد النبی الا ثلاث, کہ 3 آدمیوں کے علاوہ سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے. جب یہ قول محمد بن یعقوب کلینی نے اصول کافی میں لکھا جو شیعہ مذہب کی بنیادی کتاب ہے, جس طرح مسلمانوں کی بخاری شریف ہے اسی طرح شیعہ کی کتاب اصول کافی ہے, اس میں ہے کہ سارے صحابہ مرتد ہو گئے تھے 3 آدمیوں کے علاوہ, تو میرا بھی فرض ہے کہ میں اس کے جواب میں کہوں سارے شیعہ کافر ہیں, سارے شیعہ کافر ہو گئے تھے, سارے شیعہ مرتد ہو گئے تھے. تو میں نے ان تمام شیعہ کے بارے میں وہی موقف اپنایا جو اللہ کی سنت کے مطابق اللہ کے حکم کے مطابق ہم تک پہنچا ہے.